बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ज़ाते बरहक़ के लिए हैं और दरूद व सलाम है नबी मुकर्रम इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि और आपके आले पाक अलैहिमुस्सलाम पर, और खुदा मलाइका व सालिहीन की लानत व नफरीन है दुश्मनान खुदा और दुश्मनान औलिया खुदा पर। हाज़िर खिदमत है इस प्रोग्राम में जिसमें आप कॉल करते हैं और अपनी आवाज़ को बारगाह हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम तक पहुँचाते हैं। इस वक्त इस प्रोग्राम में आपके हाज़िर खिदमत हैं। अगर आप कॉल करना चाहते हैं और अपनी आवाज़ को सरज़मीन करबला तक पहुंचाना चाहते हैं तो इस वक्त कॉल कर सकते हैं और अपनी आवाज़ को करबला तक पहुंचा सकते हैं। और ये मकाम जो कि सरज़मीन करबला है, इस मकाम पर मोमिनीन की दुआएं कबूल होती है। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, आपकी आवाज़ करबला मौला में है। सलाम का नजराना मौला की खिदमत में पेश कीजिए। मेरे मौला पंचतन पाक सलाम सलाम या 14 मासूमीन सलाम सलाम या मेरे मौला हुसैन बादशाह सलाम या मेरे मौला अब्बास बादशाह सलाम या जमी शुहदाए करबला सलाम या जमी मजालिस मुहम्मदिया को वास्ता वसीला जनाब सईदा ताहिरा मुताजा सिद्दीका कुबर मौलूमा जनाब बीबी सैयदा फातिमा ज़हरा सल्लल्लाहु अलैहा अहले फ़लस्तीन की जानिब से, अहले कश्मीर, कुल मज़लूम मुसलमान, कुल सादात करानों की जानिब से और मेरी जानिब से मेरे वालिदैन पाक, हम तमाम अहले खाना, कुल बरादरी, कुल अबा व उस्ताद, क़यामत तक आने वाली तमाम नस्लें, कुल रूहानी सलासल, तमाम मुर्शिद खाने, कुल उम्मत मुस्लिमा, तमाम हाज़रीन जो वहाँ मौजूद है, तमाम लाइव देखने वाले परेशान आवाजी के अहले खाना वालिदैन पाक, कुल अबा व उस्ताद की जानिब से आजिज़ाना सलाम, हाज़री, अर्ज़ियाँ, दरख्वास्तें, अर्ज़, मारूज़ात, माफ़ी, दुआएं, कुल हाजात, मुश्किलात, अपनी दुआएं आपके हुज़ूर गलतियों बताइयों की माफ़ी के साथ पेश करते हैं। कबूल व मंजूर फरमाएं या मेरे मौला हुसैन बादशाह या मेरे मौला अब्बास बादशाह जमी शुहदाए करबला, आपको आपके वालिदैन पाक कुल अबा व उस्ताद मौला पंचतन पाक अलैहिस्सलाम का वास्ता, निगाह जमी मजालिस मुहम्मदी का वास्ता, हम तमाम अहले खाना, कुल बरादरी, कुल अबा व उस्ताद क़यामत तक आने वाली तमाम नस्लें, कुल उम्मत मुस्लिमा के हक़ में कामिल बख्शो मग़फ़िरत की दुआ फरमा दें। अल्लाह पाक कुल उम्मत की हुकूक़ुल बाद में होने वाली तमाम तर हक़ तलफ़ों की कामिल माफ़ी अता फरमा दे। रूए ज़मीन पर मौजूद तमाम बिलखुसूस तमाम कलमा को मुसलमान जिन जिन घरों में जिसकी तंगी है, बेरोज़गारी है, बेटे बेटियों की शादियाँ नहीं हो रही, बेटे बेरोज़गार हैं, वालिदैन सख्त परेशान है, बेऔलादी है, टेक्निकल भी, जिस्मानी रूहानी से भी सब भी बीमारी जादू टोने दुनियावी बंद रुकावटें, तमाम के घरों से मुश्किलात का खात्मा फरमा दे। अल्लाह के तमाम के में दुआ फरमा दे। तमाम के घर बाद में हम तमाम खाना कुल बरादरी पर खास निगाह करम फरमा दे। बिलखुसूस हमारे घर पर खास निगाह करम फरमा दे। मुझे मेरे वालिद को औलाद बड़ा वसी रोज़गार तो मेरी बेरोज़गारी ख़त्म हो जाए। इसी ज़ालिम बहन भाई की शादियों करने के असबाब ने एक जोड़ा था हो। तमाम अहले खानों को सिरात मुस्तकीम मदद कुलियत हो जाए। हम तमाम अहले खानों की तमाम दुनियावी रोनी कहते बंद रुकावटें ख़त्म हो जाए। दोनों जानों की कामयाबी कामयाबी हो जाए। बिलखुसूस अपने वालिदैन को लेकर चंद एक परेशानी निगाह करम, बिलखुसूस मेरी वालिदा की कुछ परेशानी खास खास निगाह करम, हमारी जायज़ दिली मुरादें पूरी हो जाए। खास खास इज़्न हाज़िरी, इज़्न ज़्यादा हम तमाम अहले खानों को जज़ाकल्लाह जी बहुत शुक्रिया। आपकी दुआओं को कबूल व मकबूल फरमाए इंशाअल्लाह और तमाम शरई हाजात को मकबूल फरमाए। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। अलैकुम सलाम व रहमतुल्लाह। आपकी आवाज़ करबला मौला में है, मौला की खिदमत में सलाम अर्ज़ कीजिए। जी वीडियो कॉल पर हम ज़ियारत कर सकते हैं? अगर आपने करबला की लाइव ज़ियारत करनी है तो हमारे फेसबुक और यूट्यूब पर इस वक्त आप देख सकते हैं। अगर अपनी आवाज़ पहुंचाना चाहते हैं तो सलाम कीजिए, आपकी आवाज़ करबला में है। चले मातवी सुन्नत लश्कर शाह की तरफ से मौला हुसैन इस्लाम की बारगाह में हमारा हदिया दुरूद सलाम।
اور محمد علی محمد اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. اور آپ امام حسین علیہ السلام ٹی وی 4 کو سرچ کر کے وہاں سے انشاءاللہ دیکھ سکتے ہیں. سلامت رہیے آپ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ بسم اللہ وبرکاتہ. مولا کی خدمت میں سلام عرض کیجیے. السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین صلی اللہ علیہ باب عبداللہ الحسین. السلام علیکم قمر بنی ہاشم. السلام علیکم سکائے سکینہ. السلام علیکم باب الحواج. السلام علیکم امام زمانہ. میرے مولا سلام کا نذرانہ آپ کی بارگاہ پیش کرتے ہیں. قبول منظور فرمائیں. میرے مولا جس کے لیے شفا یابی کی طلبگار انہیں شفا دے, صحت دے, زندگی دے, کل بھی ذہنی سکون عطا کر, ان کا سایہ میرے سر پہ سلامت رکھ, ان کو شفا عطا کر, دشمن کی شر سے محفوظ رکھ, حاسدین کی حسد سے محفوظ کر. اے میرے مولا, میرے آقا سید و سردار مولا حسین علیہ السلام, مولا عباس علمدار, ہمارے گناہان کبیرہ و صغیرہ معاف کرے. میرے وقت کی امام یوسف زہرا بقیت اللہ کے ظہور میں تاجیل فرمائے. میرے مولا جو مومنین تنگ دست ان کی تنگ دستی دور کریں, جو بیزار ہیں ان کو زر عطا کریں, جو بے گھر ہیں ان کو گھر عطا کریں. میرے مولا جو مومنین پریشان حال ہے ان کی پریشانی دور کرے. ہمارے وقت کی امام حجت اللہ بقیت اللہ کے ظہور میں تاجیل فرمائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. ماشاءاللہ مولا سلامت رکھے آپ کو, اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو قبول فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی مولا علی علیہ السلام مدد. آپ کی آواز کربلا معلیٰ میں ہے, اگر کوئی دعا کرنا چاہے اور سلام کرنا چاہے بسم اللہ. سلام کرتے ہیں مولا عباد مولا حسین کے روزے پہ میرا سلام کریجئے. یہاں پہ بیمار ہیں 4 آدمی. ہلو جی آواز آپ کی آ رہی ہے. بیمار ہے جی یہاں پہ بیمار ہے. ایک منصور عباس ہے, ایک کڈنی پیشنٹ ہے, ایک ذاکر پاشا ہے ہارٹ پیشنٹ, ایک شاہد عباس ہے ہارٹ پیشنٹ, اور ایک بچی ہے جس کو کان میں تھوڑی تکلیف ہے. اقرا فاطمہ. ضرور انشاءاللہ مولا سلامت رکھے آپ کو, اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے. اور منصور عباس کی جو کیڈنی کا مریض ہے اور کافی دفعہ ان کے لیے دعا ہو چکی ہے, مولا ان کو صحت کاملہ واجلہ نصیب فرمائے, اور دیگر حضرات کو بھی مولا اپنے ذومان میں رکھے. شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ مولا کی خدمت میں سلام کا نذرانہ پیش کیجیے. السلام علیکم یا باپ اللہ. السلام علیکم یا رسول اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولا میرے اپنا کرم کیجیے. اس میں جیسا چاہتی ہوں کو ویسے کر سکتی. آپ کا کرم بہت ضروری ہے. میرے بچے کا اپنا سایہ بنانے رکھے, اور مجھے سب سے ضروری ہوا اس میں یہی ہے کہ بس کو شفا مل جائے اس بیماری سے, اور کی ضرورت نہ پڑے. آپ اپنا معجزہ دکھا دیجیے اور بالکل پہلے کی طرح ٹھیک کر دیجیے. اور ہمارے گھر میں جو کسی سے پہلے ہوتی ہیں ان کو نظر لگ کے مجھے پتہ نہیں کس کی, ہمارے گھر میں واپس وہی خوشی آنا چاہیے. ہمارے یہاں کی خوشیوں کو آپ کو آتا ہے بھی سکینہ کا میرے گھر کی خوشی واپس لوٹوا دیجیے. میرے پاپا کو بھی صحت دیجیے, انہیں لمبی عمر دیجیے. مولا میرے بھائی کو بھی لمبی عمر دیجیے. گھر پر دیجیے. مولا بہت پریشانی چل رہی ہے آج کل. مولا بھول گئے ہیں کہ خوشیاں کسے کہتے ہیں. سانوں کا مولا اپنا معجزہ دکھا دیجیے اس کنیز کو. شکریہ, بہت شکریہ مولا. ماشاءاللہ مولا سلامت رکھے آپ کو, اللہ آپ کی والدہ کو صحت کاملہ واجلہ نصیب فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ, آپ کی آواز کربلا معلیٰ میں گونج رہی ہے. سلام کیجیے مولا کی خدمت میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کل ولیک حجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی هذه الساعة وفی کل ساعة ولیہ وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا حتی تسکن ورزق طوعا وتمتع فیہا طویلا برحمتک یا ارحم الراحمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین
السلام علیکم یا ابو الفضل العباس، السلام علیکم یا قمر بنی ہاشم، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین، السلام علیکم یا سقیت تاشی کربلا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یا میرے پاک پروردگار ہے میرے رب متعال، تجھے صدقہ ہے اپنے پاک رب ہونے کا، صدقہ ان پاک ہستیوں کا، صدقہ امام حسین غازی عباس علمدار جن کے دروں کے پر ہماری آوازیں جا رہی ہیں، مولا ان کے رب ہونے کا صدقہ ہے، مولا ہمیں ہمارے گناہ معاف فرما دے میرے مالک، یا اللہ ہم پر اپنی نظر کرم کر دے، یا سری و رضا ہم سے راضی ہو جا میرے مولا۔ اے پاک پروردگار ہمارے امام کا ظہور جلد از جلد فرما میرے مالک، یا اللہ دنیا پہ جہاں بھی ناانصافیاں ہیں ہمارے امام جلد از جلد کا ظہور اور آ کے ان ناانصافیوں کو اور ان جو مسلمانوں پہ ظلم و ستم ہو رہے ہیں مولا ان کو آ کے ختم کر دے، اسلام کے دشمنوں کو پاک پروردگار صدقہ ان پاک ہستیوں کو نیست و نابود کر دے میرے مولا۔ یا اللہ ہمارے ماں باپ کو صحت و تندرستی والی زندگی عطا فرما میرے مالک، یا اللہ صدقہ باب الحوائج غازی عباس علمدار ہر ماں کے دل کی ہر حسرت کو پوری کرنا، خاص کر کے اپنی اولادوں کے حق میں، خاص کر کے میری ماں جو اپنی بچوں کی خوشیوں کو ترس رہی ہیں، بیٹھی دعائیں کرتی ہیں، مالک میری ماں کو اپنی اولاد کی خوشیاں نصیب کر جلد از جلد، میری ماں سمیت اور بھی جتنی مائیں ہیں یا اللہ اس دنیا میں سب کو اپنی اولاد کی خوشیاں نصیب کرنا، ان کی زندگیوں میں پاک پروردگار ان کو اپنی اولادوں کا سکھ نصیب کرنا، میرے بھائیوں کو روزی رزق نصیب عطا فرمانا مالک، باب الحوائج غازی عباس علمدار کے صدقے میرے بھائی عباس کے مقدر جاگ جائیں، یا اللہ وہ بہت پریشان ہے اپنے روزی رزق کے معاملے میں، مولا غازی عباس باب الحوائج کے صدقے اس کی مدد کریں میرے پاک پروردگار، باب الحوائج غازی عباس علمدار کے صدقے مالک اپنے پاک در سے لے کے نبی پاک کے روزے سے لے کے نبی پاک کی تمام آل و اولاد کے روزوں کی میں زیارت نصیب عطا فرما میرے مولا، یا اللہ ہر پریشان حال کی پریشانی دور کر، ہر بیمار کو شفا دے، اور میرے بزرگ جو بھی اس دنیا سے گزر گئے ہیں اس سمیت تمام مومن مومنات سمیت سب کو جنت و فردوس میں اعلیٰ جگہ عطا فرما مالک، میرے بچوں کے دل میں معرفت اہل بیت عطا فرما، امام حسین ٹی وی والوں کے یا اللہ ان کی توفیقات میں اضافہ فرما، اور ان کو اس کا جو ہماری آوازیں پہنچاتے ہیں کربلا کی سرزمین تک اس کا اجر عظیم عطا فرما میرے مولا، التماس دعا، مع السلام۔ محتاج دعا سلامت رہیے آپ، مولا آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم۔ جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں سلام عرض کیجیے۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ حسین علیہ الصلوۃ والسلام، السلام علیکم ابن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، السلام علیکم ابن امیر المومنین وابن سید الوصیین، السلام علیکم ابن فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا، السلام علیکم ابن بی بی خدیجہ الکبریٰ ام المومنین سلام اللہ علیہا، السلام علیکم یا قمر بنی ہاشم یا سقائے سکینہ یا ابو الفضل العباس علیہ الصلوۃ والسلام، السلام علیکم ابن فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا، السلام علیکم ابن امیر المومنین وابن سید الوصیین، السلام علیکم ابن بی بی ام البنین سلام اللہ علیہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب سے پہلی دعا کریم کربلا کے حضور باب الحوائج کے حضور، اللہم عجل ولیک الفرج، اللہم عجل ولیک الفرج، پروردگار باب الحوائج کے وسیلے سے کریم کربلا کے وسیلے سے دعا کریں پروردگار اپنی حجت کو ظاہر کر دے، جلد ان کو اس نے ظہور عطا فرما، ہمارے امام جلد تشریف لیں اور آ کر ظلم و جور سے بڑی دنیا کو انصاف سے پر کر دیں، مولا آپ جلد آ جائیے، جلد آ جائیے۔ آج بھی آپ کی جدہ زارا انتظار کر رہی ہیں کہ کب میرا بیٹا مہدی آئے گا اور کب جناب محسن کے خون کا بدلہ لیا جائے گا، مولا آپ جلد آئیے، جنت البقیع کی ویرانی کو دور فرمائیے، وہاں پہ روشنی بھی ہو، سایہ ہو، روزے تعمیر ہو، اور ہم آپ کے قدموں میں بیٹھ کر جناب سیدہ کا، جناب محسن کا اور آپ کی جو جد آپ کی جو شہادت پا چکی ان کا ہم آپ کو پرسا دیں، مولا جلد آ جائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم کل ولیک الحجۃ ابن الحسن علیہ السلام صلواتک علیہ وعلی آبائہ واولادہ واصحابہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ ولیہ وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا معینا حتی تسکنہ ارضک طوعا وتمتع فیہا طویلا، الہی آمین۔ کریم کربلا کے حضور التجا، باب الحوائج کے حضور التجا، مولا باب الحوائج آپ کے در پہ استدا ہے، آپ کے در پہ ہر روز گزارش، آپ کے در پہ ہر روز سوال پیش کرتی ہوں، مولا
میرے سوال کو پورا کر دیجیے. میں جو ہر روز آپ کے حضور استدعا پیش کرتی ہوں، مولا میری فریاد کو سن لیجیے. معجزن عباس حضرت کی پریشانیوں کو دور کر دیجیے، اور میرے مولا معجزن جہاں ان کو جاب کے لیے ہے میرے مولا وہ چاہتے ہیں ان کو معجزن عطا کر دیں اور بہت ترقیاں اور کامیابیاں عطا کر دیں میرے مولا. آپ کے در سے ہی ملا، پہلے بھی آپ نے جو عطا کی تھی اب بھی عطا کر دیجیے. جہاں مولا بہتر نہیں تو بہتر کر دیں، بہتر ہے تو بہترین کر کے عطا فرمائیں. اور مولا ان کو بہت ترقیاں اور کامیابیاں عطا کر دیں، اور ان کی جتنی مشکلات ہیں ساری آسان کر دیں. میری بیٹی فاطمہ کو یا عباس والے المہدی علیہ السلام کا صدقہ جو میرے وقت کے امام ہیں ان کا صدقہ سوال اولاد عطا فرمائیں، اور ہمارے بیماروں کو شفاء کاملہ عطا فرمائیں. اور میری بیٹی اور عباس کو مجھے اپنا گھر عطا کر دیں، جہاں میرے اس گھر کا صدقہ جہاں میرے مولا علی تشریف لائے، جہاں پہ میرے وقت کے امام تشریف لائیں گے، جہاں ان کا ظہور ہوگا. خانہ کعبہ کے صدقے سے معجزن اپنا گھر عطا کر دیں، اور ہمارے بیماروں کو شفاء کاملہ عطا فرمائیں. میری امی جان بیمار ہے، میرے ہسبینڈ بھی تہنیت بیمار ہے، معجزن شفا دے دیں. اور مولا جو ہمارے اقربا میں بیمار ہے ان کو بھی شفاء کاملہ عطا فرمائیں. اور مولا جو پریشان حال ہے معجزن پریشانیاں دور کر دیں، ان سب کے پیچھے میری بھی پریشانیوں کو دور کر دیں. میرا رزق روزی سب آپ کے سپرد ہے مولا. معجزن آپ میری مدد کیجیے، جو میری ذمہ داری ہے مولا اتنی ہمت طاقت عطا کر دے کہ میں سب ذمہ داریوں کو پورا کر سکوں. مولا ایک نظر کرم کر دے اور ہمیں بھی یہ جنت دکھا دے، ہمیں بھی کربلا کی زیارت کرا دے، ہر مقدس مقام کی زیارت کرا دے. مولا ہمارا مان رکھ لیں، ہم بس مان ہی ہے مولا، ہم بہت گنہگار ہیں، معاف کر دے اور ہمارا مان رکھ لیجیے. آپ کو جناب زینب کا واسطہ، ان کی چادر چھن جانے کا واسطہ، ان کا مان ٹوٹنے کا واسطہ، مولا ہمارا مان رکھ لیجیے. بھائی جناب جب مولا عباس کے حرم میں جائیں ہماری طرف سے سلام عرض کر دیں. سب سے پہلی دعا اللہم اجل ولی عقل فارج، امام کا جلد ظہور ہو، اور ہماری طرف سے ساری میری التجا پیش کر دیں. انشاءاللہ مولا سلامت رکھے آپ کو، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو قبول فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں سلام عرض کیجیے. السلام علیکم ابا عبداللہ، السلام علیکم ابن رسول اللہ، السلام علیکم امیر المومنین، السلام علیکم فاطمہ الزہرا، السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین. آل محمد پر وقت کے امام پر لاکھ کرو درود، لاکھ کرو سلام. باب الحوائج میرا سلام اپنی بارگاہ میں قبول کر. آپ کو واسطے کی آپ کو واسطے کی علی اکبر کا میرے مولا میرے آقا میرا سلام قبول کر، ہمیں کوئی نہ دکھا سوائے گا میرے بیت کی سارے ملکوں کی سارے پردے کی سارے مسلمانوں کی تو حفاظت فرما دے. ہم سب میرے بیت کی بھی کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے، ہم سب کو بھی کے نظر میں شامل کر دے، ہم سب کی پردے کی حفاظت فرما دے، ہم سب کو در حسین کی زیارت نصیب کر. باب الحوائج آپ کو نام حسین کا واسطہ دیکھ میری دنیا اور آخرت میں مولا حسین سے دور نہ کرنا. میرے بابا کی نفرت فرما دے، سارے مربین کی نفرت فرما دے، بجن چبرک کی پاوا دے، ہم نصیب کر ہمارے گنہگار کو 313 شامل کر دے. امام کا ظہور دیکھنا نصیب کر دے، اور ہمارے امام کے ظہور متعجب فرما دے. ہم سب کو ان کے راستے پہ چلنے دے، ہم سب کی حاجتوں کو قبول کر، ہم سب کے دلوں کو سکون دے. اللہم صلی اللہ محمد اللہم اجل ولی کفر لبیک یا حسین لبیک یا امام مہدی علیہ السلام. ماشاءاللہ سلامت رہیے، اللہ آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. علیکم السلام. جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں سلام عرض کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. السلام علیکم یا ابا عبدالحسین، السلام علیکم علی ابن الحسین، السلام علیکم اولاد الحسین، السلام علیکم اصحاب الحسین، السلام علیکم بابو فضل العباس ابن امیر المومنین. پروردگار مولا السلام کو اپنی بارگاہ میں قبول عطا فرما. خداوند آل محمد کے صدقے سے معرفت مولا حسین کی زیارت نصیب ہو. یا اللہ جہاں جہاں مومنات پریشان ہو رہے ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما، اس کی طفیل میں ہماری مشکلوں کو حل فرما. یا اللہ ہمارے رزق میں روزی میں برکت نازل فرما، اضافہ فرما. خدا دنیا کی خیر آخرت کی خیر عطا فرما. بیمار کربلا کے صدقے سے میری والدہ کو صحت و کاملہ عطا فرما. پروردگار ہماری مشکلوں کو حل فرما. یا اللہ وقت کے امام کے ظہور میں تاجر عطا فرما، جو اس میں ترقی عطا فرما. لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین. ماشاءاللہ مولا سلامت رکھے آپ کو، اللہ آپ کی دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے بحق امام حسین علیہ السلام. اور جن جن مومنین نے بہرحال اس پروگرام کے توسط سے مولا سے توسل کرتے ہیں ان سب کے لیے دعا گو ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی حضرت آپ کی آواز کربلا معلیٰ میں ہے، سلام کیجیے مولا کو. السلام علیکم ابا عبداللہ، السلام علیکم ابن رسول اللہ، السلام علیکم امیر المومنین، السلام علیکم فاطمہ الزہرا سید نساء العالمین، السلام علیکم فاطمہ الزہرا سید نساء العالمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صلی اللہ علیہ ابا عبداللہ، صلی اللہ علیہ ابا عبداللہ، صلی اللہ علیہ ابا عبداللہ.
السلام علی الحسین وعلی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین السلام علی الحسین وعلی ابن الحسین السلام علی الحسین وعلی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین صاحب الحسین سلامت رہیے مولا، سلامت رکھیں آپ کو ہمیشہ۔ الہی آمین۔ شکریہ مولا، آپ کی تمام شرعی حاجات کو قبول و مقبول فرمائیں۔ دعا گو ہے آپ کے حق میں مولا، آپ کے سلام کو بارگاہ امام حسین علیہ السلام میں شرف قبولیت بخش انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم یا علی علیہ السلام مدد۔ علیکم السلام مولا علی علیہ السلام مدد۔ جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں سلام عرض کیجیے۔ السلام علیکم یا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مشکر شاہ شیر خدا علیہ السلام، مولا کا مولا مولا سخی امام مولا کا بی بی زینب سے مولا امام زین العابدین سے مولا امام مقرر سے مولا امام جعفر صادق سے مولا امام موسیٰ کاظم علیہ السلام، مولا کا مولا رضا علیہ السلام، مولا کا مولا منتقل سے مولا کا مولا امام النقی علیہ السلام، مولا کا مولا امام حسن عسکری علیہ السلام، مولا کا فرزند مظلوم فاطمہ زہرا ادرکنی اللہم اجلک والفرجک، اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ السلام علیکم بی بی خاتون فاطمہ زہرا۔ مولا عباس تو مشکل کشا ہے، مولا عباس تو سخی ہے، مولا عباس تو جو واسطہ ہے اپنے بھائی مولا کا سخی امام حسین کا، اس کے چہرے کے پیچھے دور کرنے والے مولا میں دور فرما۔ مولا میں بے روزگار ہوں، پریشان ہوں، تکلیفوں میں ہوں، مولا تکلیف دور فرما۔ مولا مجھے روزگار عطا فرما، مولا ہم بھائی بے روزگار پریشان ہیں، تکلیفوں میں ہیں، مولا تکلیف دور فرما۔ مولا عباس پندر کے سائے میں رکھنا، آقا سان خاتون فاطمہ زہرا سان بی بی زینب، مولا سکی امام حسن کے تم کے ساتھ کسی غم میں نہ رلانا۔ مولا ہمارے عزیز اقارب ہماری درگاہ فیملی بہت پریشان ہے، تکلیفوں میں ہیں، تکلیف دور فرما۔ ایک اتحاد محبت قائم دائم کر، میں محبت قائم دائم کر، ہمارے تکلیف دور فرما۔ ہمارے اگنی گاؤں میں ایک خدا محبت قائم دائم کر مولا، ہمارے پاکستان میں خدا محبت قائم دائم کر مولا۔ ہمارا مسئلہ چلا ہے کینالوں کا، مولا ہمیں فتح دینا مولا اس میں۔ مولا عباس مشکل کوشا، مولا کا سخی امام حسین تجھے واسطہ ہے، مولا کا مولا علی کو جوان کا واسطہ ہے، تجھے سان بھی معصوم ہے سکینہ کا سینے کے سونے کا واسطہ ہے، تجھے باب الحوائج مولا علی کے معصوم خالی جھولی کا واسطہ ہے، مولا سخی امام حسین صاحب کو ساتھ بیٹے دے، اس کے ساتھ میری بھی جھولی آباد کر، مجھے بھی نری نے اولاد عطا فرما، بیٹی کو عطا فرما مولا۔ مولا تو سخی ہے، مولا تو فطرت کو پر دیے مولا، اس کو رزق میں ڈال، مجھے روزگار عطا فرما مولا، میں پریشان ہوں تکلیف مولا، مجھے اپنی مولا سخی امام حسین محمد عالم محمد کی ذات سے فرما، سکر کا دور فرما مولا۔ یا اللہ تو غفور رحیم ہے، یا اللہ تو مالک خالق ہے، تجھے اپنے محبوب اپنے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے مولا ہمارے امام زمان ضرور فرما، اس کے راستے کی عطا فرما۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حسین کے صدقے میں دعا مانگ رہا ہوں، سجاد کے صدقے میں شفا مانگ رہا ہوں، کون ساکتا ہے در زہرا سے حل نہیں ہوتا، میں شبیر کا درجہ مانگ رہا ہوں، جعفر کاظم رضا نقی کا ظہور امام زمن مولا، جو شاہ کے عزادار ہو محتاج نہ ہو، جو بیمار ہو پاوے شفا، جو ہو مومن غد رہے رہا، صدا زور اسلام مرغوب ہو کام کو، وہ جگہ مشکل کو شامل شاہی کر، ہر کی محبت مولا کی دعائی کر، مولا فلک کے روندے ہوئے غازی عباس سے دربار پہ پھیلائے ہوئی، مولا سخی امام حسین تجھے مولا کا بیمار کا سجاد کے بیماری کا تکلیف بیماری بھی دور فرما، الہی آمین۔ الہی آمین۔ سلامت رہیے، مولا آپ کی تمام دعاؤں کو قبول فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ہلو السلام علیکم۔ علیکم السلام۔ جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا مولا میں ہے، سلام کا نذرانہ مولا کی خدمت میں پیش کریں۔ جی السلام علیکم یا مولا یا ابا عبداللہ، مولا آپ پر سلام قبول ہو ہمارا پروردگار، میرے مرحومین، میرے گھر والے، میرے بچے، میرے بہن بھائی، ہم سب کی طرف سے مولا سلام قبول کریں اپنی بارگاہ میں۔ السلام علیکم یا مولا یا ابا عبداللہ، السلام علیکم ابن رسول اللہ، السلام علیکم ابن امیر المومنین و ابن سید الوسیین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مولا میری پریشانی مصیبتوں کو، میرے گھر والوں کی پریشانی مصیبتوں کو دور فرما پروردگار، اور جو بیمار ہے بیمار کربلا کی سب میں مولا ان سب کو صحت و زندگی عطا کر پروردگار۔ میرے بچہ حسین بیمار ہے، میری امی، میرے بھائی بہن نے سب کو صحت و سلامتی عطا کر پروردگار۔
मेरे बहन भाइयों को नेक बरत कर परवरदिगार, बहनों को भाइयों को नेक शादी और अल्लाह में जल्द से जल्द सहरे के फूल खिला दे मौला, सहरे के फूल खिला दे। सदका में हजरत अली अकबर के परवरदिगार हमारी परेशानी को दूर फरमाए परवरदिगार, और जिंदगी भी अच्छी नसीब करे परवरदिगार, मौत भी परवरदिगार, सिवाय हमें हुसैन के गम न दे परवरदिगार। जल्द से जल्द इमाम का ज़हूर हो जाए मौला और हमारी सारी परेशानियां दूर हो जाएं। आमीन। इलाही आमीन। सलामत रहिए आप, मौला आपकी तमाम दुआओं को कबूल व मकबूल फरमाए इंशाअल्लाह। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, मौला की खिदमत में सलाम अर्ज़ कीजिए। जो भी शहीद जो भी 72 शहीद सबको मैं आ रहा हूँ सलाम। जो ये भी है परेशान सब मौला जी सलामत रहिए आप, मौला आपकी दुआओं को कबूल फरमाए इंशाअल्लाह बिहक़ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। और दुआ गो है जिन मोमिनीन ने बहरहाल मौला की खिदमत में अपना पुरखुलूस सलाम पेश करते हैं, उन सब के लिए दुआ करते हैं मौला उन सब की दुआओं को कबूल फरमाए और करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए इंशाअल्लाह। दुनिया भर में जहाँ कहीं पर भी हुसैनी है इस प्रोग्राम में कॉल कर सकते हैं और अपनी आवाज़ को करबला तक पहुँचा सकते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह। मौला अली अलैहिस्सलाम मदद। जी बिस्मिल्लाह, आपकी आवाज़ करबला में है, बिस्मिल्लाह फरमाएं। सर मैं सबसे पहले तो मौला हुसैन बादशाह को, मौला गाजी बादशाह को अपना आजिज़ाना सलाम पेश करता हूँ। माशाल्लाह। मैं बड़े दिनों से, बहुत ही दिनों से कॉल कर रहा था कि मौला की बारगाह में मैं अपना सलाम पेश कर सकूं जी, और ये आज मौजिज़ाना ही अल्लाह के हुक्म से, मौला के हुक्म से मेरा सलाम करने के लिए कॉल एक्सेप्ट हुई है। सलामत रहिए जी, मौला सलामत दुआ कहूँ कि अल्लाह दुआ कहूँ और आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अपना, मेरी सिस्टर है उनकी भी शादी होनी है और मेरी भी, और मेरे वालिद साहब और भाई मेरे अपना मौला की बारगाह में पेश हो गए हैं। ये भी पिछले इतवार को ही उनका चेलम था जी। तो दुआ कीजिएगा अल्लाह मौला उनके दर्जात बुलंद करें। इलाही आमीन। और हमारे दोनों बहन भाइयों के जो वक्त हैं मौला बादशाह बुलंदियां अता फरमाए। इलाही आमीन, इलाही आमीन। सलामत रहिए आप, आपके लिए दुआ गो है मौला आपको सलामत रखे और तो आपके लिए तहे दिल से जो भी आपकी शरई हाजात है मौला कबूल व मकबूल फरमाए। मौला के ज़ुआमान में रहें, कामयाबियाँ और कामरानियाँ मौला नसीब फरमाए। और जिन मरहूम के लिए उन्होंने दुआ की है उस मरहूम के लिए भी दुआ गो है कि मौला उनको उनके दराजात को बुलंद फरमाए बिहक़ इमाम हुसैन सलावतुल्लाह अलैह। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, मौला की खिदमत में सलाम का नजराना पेश कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फरजम। अस्सलामु अला हुसैन व अला अली इब्न अल हुसैन व अला औलाद अल हुसैन व अला असहाब अल हुसैन। अस्सलामु अलैका या अबू फज़ल अब्बास या रमदौर। अस्सलामु अलैका जनाब अली अकबर जनाब अली असगर अलैहिस्सलातु वस्सलाम। अस्सलामु अलैका जमीअ शुहदाए करबला व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे आका मेरे मौला, आज आपकी बारगाह में उस शख्स के लिए दुआ गो हूँ कि जिसने मुझे बीच सड़क पे खड़ा करके, गैर मजहब है, हिंदू है, लक्ष्मण दास नाम है, उसको कुछ आइस का प्रॉब्लम है और उसे अटैक हुआ है। उसने कहा कि मुझे किसी ने बोला है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के रोजे पे दुआ मंगवाओ
अल्लाह तुम्हें शफा देगा। हूँ तो हिंदू लेकिन दिल में इमाम हुसैन की मोहब्बत है। ए जमार वजीर अली मशहदी, आप मेरे लिए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रोजे पर दुआ करें। मुझे यकीन है कि मुझे मौला शिफाए कुल्ली अता फरमाएगा। तो मौला उस मोमिन, उस बीमार, उस हिंदू लक्ष्मण दास के लिए दुआ गो हूँ कि खुदावंद मुताल उसको सेहत और सलामती अता फरमाए। छोटे छोटे उनके बच्चे हैं, मौला उनका साया उनके ऊपर कायम व दायम फरमाए। मेरे मौला उन तमाम दोस्तान अहबाबान के लिए दुआ गो हूँ जिन्होंने दूर दरियाफ्त से इल्तमास से दुआ के लिए कहा है। मेरे मौला बिलखुसूस जिनके इम्तिहानात चल रहे हैं अभी, बच्चों के, बच्चियों के, बेटों के, बेटियों के, मौला आपको वास्ता है जनाब सैयद सज्जाद इमाम ज़ैनुल आबिदीन के उस कठिन इम्तिहान का मौला इन तमाम नौजवान बच्चों बच्चियों को इम्तिहानों में अच्छी जो से पोजीशन अता फरमाइए। मेरे मौला जो इस वक्त मुसाफरी में है, सफर में है, मौला उन तमाम मुसाफिरों के सफर आसान फरमाए। इस वक्त पूरे पाकिस्तान के जो हालात हैं वो बेहतर नहीं है, क्योंकि सक्कर बबल्लो बाईपास पे धरना लगा हुआ है सिंध की पानी के हवाले से। तो मुसाफरीन भी बहुत परेशान है, मोमिनीन भी बहुत परेशान है। मौला उन तमाम मोमिनीन के लिए आसानी फरमाइए। मौला उन तमाम मरहूमीन के लिए दुआ गो हैं कि जिनसे पढ़ने वाला कोई नहीं है, जिसको अलहम्दुलिल्लाह बख्शने वाला कोई नहीं है। उम्मत जहाँ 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 भी दुनिया भर में बिलखुसूस फ़लस्तीन के उन मोमिनीन मोमनात के लिए, शोहदा मिल्लत जाफिया के लिए, तमाम दोस्तान के लिए दुआ गो के मौला उन्हें जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाइए, आला इल्लियन में जगह अता फरमाइए और मौला अपने कदमों में मंशूर फरमाइए। मेरे मौला, मेरे आका, बहुत दर्द दिल है कि काफी सालों से यही कि अल्लाह पाक हमारी गैबत से मदद करे। जनाब अमीर कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम का सदका, मौला हसनैन करीमैन का सदका कि मौला मस्जिद इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम हम बनवा सकें ताकि मोमिनीन उसमें कफील तादाद में नमाज अदा कर सकें। मेरे मौला, मुझे यकीन है कि जरूर मेरा काम होगा जिस काम के लिए आपको रोजाना तंग करता हूँ। इंशाल्लाह एक दिन वो जरूर होगा कि जिस तरह आगा साहब ने हमारे ऊपर बहुत से एहसान किए इफ्तिखारों के, एक दिन हम फोन करके बताएंगे कि आज अल्हम्दुलिल्लाह हजरत हुज्जत खुदा इमाम महदी अलैहिस्सलाम के नाम की जमीन हमने खरीद कर ली है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे मौला आपका करम होगा। मेरे मौला रिज़्क रोजी के लिए दुआ कर रहे हैं, काफी दिनों से, महीना 2 हो गया है, कारोबार में बहुत परेशानियां हैं। मौला मोहम्मद वाले मोहम्मद का वास्ता है कि रिज़्क रोजी में वसअत और कामरानी अता फरमाइए। मेरे मौला इमाम हुसैन टेलीविजन जितने भी अरकान चैनल को मौला तरक्की और कामरानी अता फरमाइए। बिलखुसूस शाह साहब सफीरान हुसैन है, ये हमारी आवाजें आपके कदमों तक पहुंचाते। मौला इनको तूल जिंदगी सेहत और सलामती अता फरमाइए, कोई गम न दीजिए गम में शबीर के सिवा। मौला सलामत रखे आपको और तहे दिल से आपके लिए दुआ गो है जो नेक काम आप करते हैं। मौला आपकी तमाम शरई हाजात को कबूल व मकबूल फरमाए और जो दुआएं आपने की है बंदे हकीर के लिए शुक्रगुजार है और आपके लिए भी यकीनन दुआ गो है इस अजीम मकाम पर। मौला के हिफ्ज़ व अमान में रहिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। जी बिस्मिल्लाह, मौला की खिदमत में सलाम अर्ज़ कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न अमीरुल मोमिनीन, अस्सलामु अलैका या इब्न फातिमतुज़ ज़हरा सय्यदतुन निसाइल आलमीन, अस्सलामु अलल हुसैन व अला इब्निल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिही, अस्सलामु अलैका या मौलाया सय्यदी या बाबुल हवाइज, अस्सलामु अलैका या कमरे बनी हाशिम, अस्सलामु अलैका या सक्काए सकीना, सलाम अलैहा, अस्सलामु अलैका या वफादार हुसैन, अलमदार हुसैन, बाब हुसैन, या काशिफ कर बेन वजील हुसैन, एक शिफ कर दी बेहक के अखीकल हुसैन, अल्लाहुम्मा कुल्ली वली कल हुज्जत इब्न हसन सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम फी हाज़िही साअत व फकुल ज़ातिन वलियन व हाफ़िज़न व क़ाइदन व नासिरा व दलीलन लना हत्ता तुस्किना ज़क्तवन व तमत्तु फ़ीहा तवीला नदरी मज़र जाबी तजदवन लक़तना बारिकुल्लाहु व सय्यदुल अहलाम या मौलाया सैयदी इमाम जाफ़र सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पुरसा और ताज़ियत कबूल फरमा। मेरे मौला मौलाना जाफ़र सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत का पुरसा खुश कर दे। मेरे मौला मेरी हाज़िरी कबूल, मेरी मायूसियाँ ख़त्म कर दीजिए, मेरा खौफ और जुल्म ख़त्म कर दीजिए। मेरे मौला राहत सुकून और करार अता फरमाइए, सबको तंदुरुस्तियाँ और सेहत
عطا فرمائیے، کسی کے محتاج نہ کریے مولا، دشمنوں کو ذلیل و خوار کیجیے، حفاظتوں میں رکھیے مولا، بے خوف رکھیے۔ الہی آمین۔ سلامت رہیے، مولا آپ کی تمام دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے، اور جو بھی آپ کی شرعی حاجات ہیں مولا مقبول فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں سلام عرض کیجیے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجهم۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم کل ولیک الحجۃ ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ ولیاً وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا حتی تسکنہ ورزقہ وتمتع فیہا طویلا برحمتک یا ارحم الراحمین۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم ابن رسول اللہ، السلام علیکم ابن امیر المؤمنین وابن سید الوسین، السلام علیکم ابن فاطمۃ الزہرا سیدۃ نساء العالمین، السلام علیکم ابی بی زینب کبریٰ، السلام علیکم ابی بی ام البنین، السلام علیکم صاحب العصر والزمان، اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجنا۔ مولا کی ظہور کے لیے، ان کی سلامتی کے لیے خاص التماس دعا گائیں۔ تو ایک آغا وجدانی ہے، اس کو سعودی عرب میں گرفتار کیا ہوا ہے، تو اس کے لیے التماس دعا۔ جی ضرور انشاءاللہ۔ مولا سلامت رکھے آپ کو، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو قبول فرمائے، اور جس صاحب کے لیے دعا کی ہے مولا ان کے مشکلات کو حل فرمائے، اور اللہ آپ کی تمام شرعی حاجات کو قبول و مقبول فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم۔ علیکم السلام۔ جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں سلام عرض کیجیے۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ حسین، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا علی المرتضیٰ، السلام علیکم یا بی بی فاطمۃ الزہرا سید نساء العالمین، السلام علیکم شہیدان کربلا، اسیران کربلا، یا بی بی یا مولا غازی عباس علمدار، یا صدقائے سکینہ، السلام علیکم وقت کے امام زمانہ، آپ کو بہت سلام ہمارا ہے۔ مولا ایک نذرانہ آپ کی نظر پیش کرنا چاہتی ہوں۔ میری بیٹی علی زہرا کی طبیعت صحیح نہیں ہے، وہ امید سے ہے مولا، اس کی خیر عافیت سے وہ گردر ٹوٹے مولا، آپ کو سب خبر ہے، میں آپ کو پکار رہی ہوں، حل کیجیے مشکل میری، اب ناک میں دم ہے، عباس ہے تم کو سکینہ کی قسم، اب واسطہ دیتی ہوں تمہیں شیر خدا کا، سن لیجیے سب کا حسن سب صبا کا، پھر باقر و جعفر کی قسم دیتی ہوں، شاہ اب موسیٰ غازی کا دلا یہ صدقہ، بہر ظاہر کرو مشکل میری مولا، مر جاؤں گا دیر لگاؤ گے میرے مولا، حل کیجیے مشکل میری، اب ناک میں دم ہے، عباس علی تم کو سکینہ کی قسم ہے، عباس علمدار تیری شان کی قربان کیا عرض کروں، کہتا ہے نہ جاؤ پریشان، حل کر دے میرا عقدہ کشا لاحل آسا، از بہر بطول آئے شہ مرد و دیو جہاں، حل کیجیے مشکل میری، اب ناک میں دم ہے، عباس علی کو سکینہ کی قسم، مولا علی عباس علی اکبر، مولا ان امت کے صدقے لیے اصغر کے صدقے، مولا ہو اور ابن رہائی کے صدقے، بھی ابن مظاہر کے صدقے، مولا مسلم دے کر کے صدقے، مولا تمہاری مشکلات حل کیجیے، میری بچی کو خیر عافیت سے زندگی کے ساتھ اولاد دیجیے، مولا جو پریشان حال ہے پریشانیاں دور کریں، ابھی بھی سکینہ کے صدقے سے مولا میری مشکلات حل کریں، ان کی مشکلات حل کریں، بیوی ان کے بچوں کو امان دیں، جو بھی اولاد ہیں انہیں گودیاں بھر دیں ان کی، مولا علی اصغر کے صدقے سے مولا میرے وسیم عباس مصطفیٰ مہدی کو زندگی صحت دے، خاور کو سیب حیدر کو زہرا کو تنزیلہ بطول کو، مولا میرے شعیب قمبر کو، علی مرتضیٰ علی موسیٰ، میرے مسلم کو جو آپ نے مجھے دیا، مولا شکر ہے پروردگار تیرا، مولا آپ کا بہت شکریہ، آپ دعائیں سنتے ہیں اور یہ بھی سنیں گے، مولا آپ کو سلامت رکھے، اور عابد بیمار کے صدقے سے سارے غم پریشانیاں کی جاتی ہیں، الہی امین۔ شکریہ مولا، آپ کی تمام دعاؤں کو قبول فرمائے، اور جو بھی مشکلات ہیں مولا حل فرمائے۔ سلامت رہیے، مولا کے حفظ و امان میں رہیے، اور تہ دل سے آپ کے لیے دعا کرتے ہیں کہ مولا آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور مشکلات کو حل فرمائے انشاءاللہ۔ اور جن مومنین نے بہرحال ہر روز کی طرح آج بھی بہت ساری کالیں کی، اور سب کے لیے
दुआ गो है। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, मौला की खिदमत में सलाम अर्ज़ कीजिए। जी बिस्मिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम या इब्न रसूलल्लाह, अस्सलामु अलैकुम या इब्न अमीरुल मोमिनीन व सय्यदुल वसीन, अस्सलामु अलैकुम या इब्न फातिमा ज़हरा सय्यदतुन निसाइल आलमीन, अस्सलामु अलैकुम या अबुल फज़ल अब्बास या कमर बनी हाशिम, या सक्का सकीना या साकिया आशिया करबला। मेरे मौला मेरे लाखों सलाम अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। मेरे मौला आपसे बार बार दुआ गो हूँ, अपने बच्चों का सदका, मेरे मौला अपने बेटों का सदका, मेरी शहजादी सकीना का सदका, मेरी बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का सदका, मेरे मौला अपने हरम में जो मुहर्रम की आमद है, मुझ समेत जो मोमिनीन आपकी ज़ियारत के ख्वाहिशमंद है, मेरे मौला सबको अपने हरम की ज़ियारत नसीब फरमाना। मेरे मौला शाम के हालात बेहतर फरमाना, जो ज़ायरीन वहाँ जाना चाहते हैं मेरे मौला उनके लिए भी हालात बेहतर करना। मेरे मौला मेरे बच्चों के लिए दुआ गो हूँ कि उन्हें अपनी मार्फत अता फरमाना। अपनी दहलीज पर सजदा रेज़ होने के लिए मेरे मौला उनकी तौफीकात में इजाफा फरमाना। मेरे मौला जो काम मेरे मरहूम शौहर करना चाहते थे, कुछ रह गए हैं जो मेरे मौला रफ़ाए आमा के काम, मेरे मौला इतनी ज़िंदगी अता फरमाना कि मैं वो काम कर सकूँ और मेरे बच्चे वो काम कर सके। मेरे मौला मैं इमाम हुसैन टेलीविज़न की खुसूसी तौर पर शुक्रगुजार हूँ कि जिनके ज़रिए हमारा राब्ता आपके साथ रहता है। अल्लाह पाक सलामत रखे और मौला से यही दुआ है कि मौला आपकी तौफीकात में इजाफा फरमाए। आगे जी आपकी वजह से हम अपने मौला को सलाम पेश करते हैं। अस्सलामु अलैल हुसैन व अला औलादिल हुसैन माशाल्लाह। मौला आपको सलामत रखे। दुआ गो है आपके हक़ में, मौला आपकी तमाम शरई हाजात को कबूल व मकबूल फरमाए बहक़ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। और तमाम अहले ईमान जो हमारे साथ इस प्रोग्राम का हिस्सा बनते हैं उन सब के लिए दुआ गो है। बस एक नुक्ते को आप जहन में रखिएगा कि करबला मोहल्ला के टाइम के मुताबिक ये प्रोग्राम 9 बजे पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक 11 बजे और हिंदुस्तान के टाइम के मुताबिक 11:30 बजे ये प्रोग्राम शुरू होता है। और इस प्रोग्राम का मकसद असल में मौला हुसैन सलावतुल्लाह अलैह की खिदमत में सलाम, और अगर कोई मोमिनीन अपनी दुआएं मांगना चाहे तो वो भी दुआ मांग सकते हैं, रोज़ाना कॉल कर सकते हैं। और इसके साथ साथ अगर कोई ज़ाकिर या शायर या नौह ख़ान वग़ैरह जो अपने इज़हार अक़ीदत करना चाहे उनको भी मुख्तसर टाइम दे देते हैं ताकि 1-2 बैत जो उनकी इज़हार अक़ीदत है मौला के सामने पेश कर सके। ये बहरहाल इस प्रोग्राम का शेड्यूल है और आपकी एक ज़िम्मेदारी यह है कि ज़्यादा से ज़्यादा लिंक को शेयर कर दीजिए ताकि इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ ज़्यादा से ज़्यादा मोमिनीन हमारे साथ इस प्रोग्राम में शरीक हो सके। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आप सबकी तरफ से नायब ज़ियारा व दुआ गो है करबला मोहल्ला में, दिलों के शहर में, और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आप सब के लिए नेक ख्वाहिशात के तालिब हैं। मौला सलामत रखे आप सबको। आखिर में हुज्जत खुदा के ज़हूर के लिए मिल के दुआ करते हैं, अल्लाहुम्मा अज्जिल लिवलियकल फ़रज।